اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں چین نے مسعود اظہر کے خلاف قرارداد کو ویٹو کر دیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چین نے یو این سلامتی کونسل میں مسعود اظہر کو دہشت گرد قرار دینے کی قرارداد کو ویٹو کیا ہے۔ فرانس، امریکہ، برطانیہ نے مسعود اظہر کو دہشت گرد قرار دینے کی قرارداد پیش کی تھی جسے چائنا نے مسترد کیا اور اس کو ویٹو کر دیا ہے۔ ویٹو پاور کا استعمال کیا گیا اور یہ موقف چائنا کی جانب سے استعمال کیا گیا ہے کہ ناکافی شواہد ہیں مسعود اظہر کے خلاف جس کی وجہ سے انہیں رکوا دیا گیا ہے۔ بھارتی میڈیا نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ چین نے یو این کی سلامتی کونسل میں اس ووٹنگ کو رکوا دیا گیا ہے جس میں یہ قرارداد پیش کی گئی تھی اور مسعود اظہر کو انٹرنیشنل دہشت گرد قرار دینے کی یہ قرارداد دی گئی تھی۔